प्रोग्राम सहरी टाइम को पेश कर रहे हैं हीराबाई ज्वेलर्स, नागपल्ली और मासा टैंक, हैदराबाद। अंकुरा हॉस्पिटल फॉर वीमेन एंड चिल्ड्रन, हैदराबाद। और ताउन कर रहे हैं मोहम्मद कैप मार्ट, पत्थरगट्टी, टोली चौकी, हैदराबाद। पिस्ता हाउस हलीम, पेट भरे लेकिन दिल ना भरे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुशामदीद नाज़रीन, मेज़बान मोहम्मद मज़हर क़ादरी आप तमाम आलमी ख़वातीन व हज़रात का अपने दिल की गहराइयों से पुरतबाक इस्तक़बाल करता है प्रोग्राम रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन सहरी टाइम में। आज का हमारा मौजू होगा इस्लाम में सब्र व शुक्र की अहमियत। इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है हरदिल अज़ीज़ मुअज़्ज़ज़ हाफ़िज़ आलिम क़ारी मौलाना मुफ्ती डॉक्टर मोहम्मद फ़िरोज़ खान साहब, नायब शेख तफ़सीर जामिया निज़ामिया हैदराबाद, और साथ ही साथ नौजवान खूबरू नात ख़ां जनाब शेख अहमद क़ादरी साहब हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। हज़रात गिरामी, आप दोनों का तहे दिल से इस्तक़बाल है। मरहबा, अहलान व सहलान। नाज़रीन, आज का ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है हीरा भाई ज्वेलर्स की जानिब से, और ताउन फरमा रहे हैं अंकुरा हॉस्पिटल्स, पिस्ता हाउस हलीम और मोहम्मद कैप मार्ट, हैदराबाद। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में मलबूसात की पेशकश मखदूम ब्रदर्स हैदराबाद की जानिब से हैं। नाज़रीन से दरख्वास्त है कि प्रोग्राम के दौरान दुरूद पाक पढ़ते हुए प्रोग्राम देखें, और हम तीसरी तौख़रात से गुज़र रहे हैं और हर लम्हा आपका बड़ा अहमियत का हामिल है। दुरूद पाक पढ़ते हुए दुआएं पढ़ते हुए यह प्रोग्राम देखें, ताकि ये प्रोग्राम देखना भी आपका इबादत में शामिल हो। मैं दरख्वास्त करता हूँ आज के प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए जनाब शेख अहमद क़ादरी साहब से कि हमदे बारी ताला या नात पाक पेश फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। खाते हैं सभी आका का सदका, मेरे घर में खाते हैं सभी आका का सदका, मेरे घर में बदौलत सभी जिंदा, मेरे घर में मुश्किल भी तो मुश्किल में है, मुश्किल से परेशान, मुश्किल भी तो मुश्किल में है, मुश्किल से परेशान है। इसमें मोहम्मद का जो नुस्खा, मेरे घर में हर रोज
مہک اٹھتا ہے گھر سارے کا سارا، ہر روز مہک اٹھتا ہے گھر سارے کا سارا، ہے نقش نما خاکہ تلوار میرے گھر میں، اس آس میں بیٹھا ہوں میں دروازے کو تکتے، اس آس میں بیٹھا ہوں میں دروازے کو تکتے، بس آ ہی رہے ہیں شہ والا میرے گھر میں، کھاتے ہیں سبھی خاکہ صدقہ میرے گھر میں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ناظرین، آئیے اپنے پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں، دیکھتے ہیں کون لائن پر ہیں اور کیا جاننا چاہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ انور جاوید صاحب کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ رب العالمین۔ آپ پہلے کالر آپ ہی رہیں گے، کسی اور کو آنے نہیں دیں گے آپ؟ یہ تو خیر اتفاق کی بات ہے۔ جناب فرمائیں، کیا سوال ہے آپ کا؟ جی اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سلامت رکھے آمین، اور آپ کے چینل کو سلامت رکھے۔ بعد رمضان کے آپ کے چینل کی بہت یاد آئیں گی، زندگی رہیں گی تو پھر ملیں گے اللہ نے چاہا تو۔ تو مختصر سے سوال ہے۔ جی فرمائیں۔ سوال یہ کہ پوشیدہ صدقہ کے تعلق سے ہے، اگر کوئی شخص ہے تو پوشیدہ صدقہ کرتا ہے بازار کو، معذور کو، محتاج کو، یا تو جن لوگوں جو لوگوں کا گزر بسر ہوتا وہ لوگوں نے اگر دیکھ لیے تو کیا یہ پوشیدہ صدقہ مانا جائے گا یا نہیں ہے؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ جو شخص، کوئی بھی شخص اگر اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے کیا اس کو معلوم پڑتا ہے کہ اب ہم اس دنیا میں نہیں ہے؟ بس یہی دو سوال ہے۔ پہلا سوال ایک مرتبہ دہرا دیجیے گا۔ پوشیدہ صدقہ، پوشیدہ صدقہ اگر کوئی دینا چاہ رہا ہے اور کسی نے اس کو دیکھ لیا، راستے سے چلنے والوں لوگوں نے اس کو دیکھ لیا، تو کیا وہ پوشیدہ صدقہ کہلایا جائے گا یا نہیں ہے؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ کسی شخص کا اگر انتقال ہو جاتا ہے بتاتے ہیں دنیا میں نہیں ہے، انشاءاللہ۔ سوالوں کا جواب چاہتے ہیں، فرمائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم، اور کوئی کالر لائن پر ہو تو شامل کریں گے، ورنہ آگے بڑھتے ہیں اور مفتی صاحب سے درخواست کرتے ہیں آج کا جو موضوع ہے ہمارا، اسلام میں صبر و شکر کی اہمیت، اس موضوع سے متعلق تمہیدی کلمات پیش کرنے کی درخواست کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام عالم اسلام کے معزز و مکرم خواتین و حضرات، اللہ سبحانہ تبارک و تعالیٰ کا بھی انتہا فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا ہے۔ مزید اللہ سبحانہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب مکرم نور مجسم احمد مجتبیٰ محمود مرتضیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی امت بابرکت میں پیدا ہونے کا شرف عطا فرمایا ہے۔ عزیزان محترم، رمضان المبارک کا مہینہ بڑی تیزی کے ساتھ اپنے اختتام کی طرف رواں دوا ہیں، اور یہ لمحات ہم سے اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر گزار بندے بنیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بابرکات لمحات اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا فرمائے ہیں۔ رمضان جیسا مہینہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رمضان المبارک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عزیزان محترم، جیسا کہ کہا جاتا ہے انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہوتا ہے،
अमाल का दारो मदार एंडिंग पर होता है और महीना अपने अख्तिताम की तरफ है, महीना अपने कमाल की तरफ है। तो यकीनन अब जो अमाल किए जाएंगे, जो दुआएं किए जाएंगी और अल्लाह तबारक व तआला की इताअत बंदगी जो भी की जाएगी, ज़रूर वो अल्लाह तबारक व तआला के पास मकबूल भी होगी और अल्लाह तबारक व तआला उस पर अज्र भी अता फ़रमाएगा। आखिरी दहा बड़ी तेज़ी के साथ रवां दवा हैं और जुमतुल हो सकता है कि जुमतुल वदा की मुबारक साआतें आज हमारा मुक़द्दर बने और अल्लाह तबारक व तआला जुमतुल वदा की सआदतें भी हमको नसीब फ़रमाएँ। अज़ीज़ान मोहतरम, एक एक लम्हे को गनीमत जानिए और जो कोताहियाँ हुई हैं उनको दोबारा मत कीजिए। रोज़े का अहतमाम, तरावी का अहतमाम, नमाज़ों का अहतमाम और ख़ुसूसन इस अशरे में तलाश शब क़द्र को तलाश करने का अहतमाम इखलास से करें। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको शब क़द्र की बहारें, रौनक़ें, बरकतें, रहमतें अता फ़रमाएँ। जैसा कि आपने समाअत किया कि इंशाअल्लाह ताला आज हम बात करेंगे इस्लाम में सब्र और शुक्र की अहमियत और फ़जीलत के एतबार से। अहमियत और फ़जीलत क्या है, इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में बेशुमार मकामात में, मुतअद्दिद मकामात में अल्लाह ताला ने कहीं पर सब्र करने का अल्लाह ताला ने हुक्म अता फ़रमाया, कहीं पर अल्लाह ताला ने अपनी नेमतों का शुक्र अदा करने की ताकीद फ़रमाई। कुरान करीम में अल्लाह ताला फ़रमाता है, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। ऐ लोगों, अगर तुम मेरा शुक्र करोगे तो मैं तुम्हारी नेमतों में इजाफ़ा करूँगा। बंदे मोमिन को जब अल्लाह ताला नेमत अता फ़रमाता है और अल्लाह ताला की नेमत पर वो शुक्र गुज़ार रहता है, शुक्र गुज़ार रहने के मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं। ज़ुबान से अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना करना, अल्लाह की तारीफ़ करना, ये भी अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने ये नेमत मुझे अता फ़रमाई है। शुक्र करने का तरीक़ा ये है कि अल्लाह ताला ने जब नेमत दी है तो उसकी इताअत की जाए, नेमत दी है तो उसकी नाफरमानी न की जाए और नेमत का ज़िक्र किया जाए, नेमत का तज़किरा किया जाए कि अल्लाह ताला ने मुझ पर इस तरह करम फरमाया है। अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहा है कि अगर शुक्र करोगे तो हम तुम्हारी नेमतों को दुबाला कर देंगे, हम तुम्हारी नेमतों में इजाफ़ा करेंगे। अगर तुम कुफ्र करोगे यानी नाशुक्री से काम लोगे, नाशुक्री करोगे, तो फिर इस बात को याद रखो, बेशक मेरा अज़ाब बड़ा सख्त है। अज़ीज़ान मोहतरम, कुरान करीम में अल्लाह ताला ने कई मकामात पे इसका ज़िक्र फरमाया है कि जब भी कौमों ने अल्लाह ताला की बारगाह में नाशुक्री की और अल्लाह ताला की नेमतों की कदर नहीं की तो अल्लाह ताला ने नेमतों को उठा लिया है और अल्लाह ताला ने नेमतों से महरूम फरमा दिया है। अल्लाह नेमत दे तो बंदे का काम है कि अल्लाह का शुक्र अदा करता रहे, वरना नेमत से महरूमी होगी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मोमिन के मामले पर बड़ा ताज्जुब होता है कि मोमिन का सारा मामला खैर ही खैर है। अगर कोई खुशहाली उसको मिलती है और वो शुक्र अदा करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको सवाब अता फ़रमाता है। अगर मोमिन को कोई मुसीबत पहुँचती है, उस पर सब्र करता है, तब भी अल्लाह तबारक व तआला उस पर उसको सवाब अता फ़रमाता है। तो मोमिन मुसीबत पर सब्र करे तब भी सवाब है, मोमिन नेमत पर शुक्र करे तब भी सवाब है। तो मोमिन का मामला सवाब ही सवाब है। एक तरफ उसके नामे आमाल में शुक्र के ज़रिए सवाब है तो दूसरी तरफ नामे आमाल में सब्र के ज़रिए सवाब है। अल्लाह तबारक व तआला बास को देता है, देकर आज़माता है कि बंदा शुक्र करेगा या नहीं करेगा, कदर करेगा या नहीं करेगा। अल्लाह तबारक व तआला किसी को देकर ले लेता है, ले के भी आज़माता है। औलाद की नेमत मिलती है, बाद में अल्लाह ताला औलाद ले लेता है। अल्लाह दौलत देता है, बाद में दौलत से महरूम फरमा देता है। या किसी को सिरे से दौलत ही नहीं मिलती, औलाद ही नहीं मिलती, तो अल्लाह तबारक व तआला कोई चीज़ ना देकर भी आज़माता है कि बंदा सब्र करता है या नहीं करता है। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआएं करता है या नहीं करता है। अल्लाह को अपना खालिक, मालिक, राज़िक मानता है या नहीं मानता है। अल्लाह की बारगाह से रहमत की उम्मीद लगाए रहता है या नहीं रहता है। उसका यकीन, तवक्कुल और ईमान साबित रहता है, वो अपने ईमान पर साबित कदम रहता है या यकीन डगमगा जाता है। ये अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से इम्तिहानात होते हैं किसी नेमत के न दिए जाने में। अज़ीज़ान मोहतरम, दो ही चीज़ों का मुसलमानों को हुक्म दिया गया है
کہ اگر نعمت ملے تو اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں، اور نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ لے لے یا نعمت نہ دے تو اللہ کی بارگاہ میں صبر کریں، اور صبر کا بدلہ سوائے جنت کے کچھ نہیں ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر چیز کی ایک جزا ہے سوائے روزے کے، کہ روزے کی جزا میری ذات خود ہے، میں خود روزے کی جزا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا انعام روزے پر عطا فرمایا کہ روزے دار کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ روزے دار کی جزا، روزے کی جزا الصوم وانا اجزا بہ، یعنی روزے کی جزا میں ہی ہوں، میرے ذریعے ہی روزے کا بدلہ ہوگا، میں اپنی رضا اس کو عطا فرماؤں گا، میں اپنی خوشنودی بندے کو عطا فرماؤں گا۔ روزے کی جزا اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات مبارکہ یعنی اپنی ذات کی خوشنودی اور رضا کو اللہ تعالیٰ نے قرار دیا ہے۔ عزیزان محترم، اس سے روزے کا مقام سمجھ میں آتا ہے، اور یہ مقام روزے کا ہے کیوں؟ روزہ نام ہے کس چیز کا؟ آدمی صبر کرتا ہے، کھانے سے رکنا یہ صبر ہے، پانی پینے سے رکنا یہ صبر ہے، اور دھوپ کی شدت میں حلق سے ایک پانی کا قطرہ بھی نیچے نہ اتارنا یہ اللہ کی بارگاہ میں صبر کرنا ہے۔ اپنے خواہشات کی تکمیل کرنے سے اپنے آپ کو روکنا یہ صبر کرنا ہے۔ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبر کا بدلہ جنت کے سوا کچھ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو جنت عطا فرماتا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، اے ایمان والو نماز کے ذریعے اور صبر کے ذریعے مدد طلب کرو، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ عزیزان محترم، آپ دیکھیے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کو ڈکلیئر کیا کہ اللہ تعالیٰ کی مدد صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اللہ کی حمایت و نصرت صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا انعام صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سے جزا ثواب یہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ جو بندہ دنیا میں صبر کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کو سعادت مند زندگی عطا فرمائے گا، اور جنت میں اللہ تعالیٰ اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا۔ تو عزیزان محترم، شکر اور صبر کے حوالے سے ہماری بات چل رہی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ دونوں باتوں پر، شکر پر صبر پر مزید روشنی ڈالی جائے گی۔ اس کے اعمال یعنی شکر اور صبر پر مزید اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، قرآن کے احکام کیا ہے، حدیث کے احکام کیا ہے، شریعت کے احکام کیا ہے، اس پر کیا ثواب ہے، مزید بات کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کے مطابق، شریعت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین ثم آمین۔ ناظرین، وقت تو چلا ہے مختصر سے وقفے کا، آئیے چلتے ہیں وقفے کی جانب اس امید یقین کے ساتھ انشاءاللہ وقفے کے بعد ہم دوبارہ لوٹ آئیں گے۔ ناظرین، وقفے کے بعد پھر سے آپ کا دلی خیر مقدم ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں رمضان اسپیشل ٹرانسمیشن سحری ٹائم اپنے میزبان محمد مظہر قادری کے ساتھ، اور آج کا ہمارا موضوع چل رہا ہے اسلام میں صبر و شکر کی اہمیت۔ اس موضوع پر روشنی ڈال رہے ہیں مفتی محترم ڈاکٹر محمد فیروز خان صاحب، اور نعت پیش فرما رہے ہیں جناب شیخ احمد قادری صاحب۔ ناظرین، ہر دن آپ کی خدمت میں ایک سوال پیش کیا جا رہا ہے، انشاءاللہ آج کا سوال آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا، برائے کرم آپ نوٹ فرما لیں۔ آج کا سوال ہے، پروگرام سحری ٹائم میں آج کا سوال ہے، رمضان میں کون سی رات کی عبادت 1000 سال کی عبادت سے افضل ہے؟ اپنے جواب بھیجنے کے لیے ٹائپ کیجئے ST اسپیس آپ کا جواب، آپ کا نام اور پتہ لکھ کر بھیج دیجئے 7999199999 پر۔ صحیح جواب بھیجنے والوں کی قرآن اندازی میں منتخب ہونے والے خوش نصیب کو ہیرا بھائی جویلرز حیدرآباد کی جانب سے ایک گولڈ کوائن انعام میں دیا جائے گا۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ نے سوال نوٹ کر لیا ہوگا، ہم آپ کے جواب کے منتظر ہیں، آپ فوری اپنا جواب روانہ فرما دیں۔ اسی بیچ کوئی کالر لائن پر جڑ گئے ہیں، شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی محترم یاسین صاحب۔ ہاں بالکل مجھے بھائی، کیسے ہیں؟ جھارکھنڈ سے، جی خیریت سے، اللہ کا احسان ہے، الحمدللہ۔ اللہ کا کرم ہے، دعا ہے۔ کیسے ہیں بچے وغیرہ سب گھر پہ سب ٹھیک ٹھاک ہیں؟ سب ٹھیک ٹھاک ہے، اللہ کا کرم، اللہ سلامت رکھے، صحت آفس سے رکھے، اور آپ سے بات کر کے مجھے بہت خوشی ہوتی ہے۔ الحمدللہ۔ آپ کے چینل کو، آپ کے تمام کارکنان کو، آپ کو، مفتی صاحب کو، نواز خان صاحب کو، سب کو اللہ سے اعلیٰ جنت میں مقام دیجیے، اللہ کا یہی میری دعا ہے۔
आमीन और आमीन एक सवाल था हजरत, फरमाइएगा। हजरत अली के नाना नानी का नाम क्या था, वो कितने भाई बहन थे, ये मेरा सवाल। ठीक है इंशाल्लाह। ठीक, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया झारखंड से। इंशाल्लाह सवाल आपका जानते हैं मुफ्ती साहब से, और कोई कॉलर लाइन पर हो तो शामिल करेंगे, वरना आगे बढ़ेंगे। जनाब शेख अहमद कादरी साहब से मैं मुल्तमिस हूँ कि नात पाक पेश फरमाएँ। खाक सूरज से अंधेरा का इजाला होगा, खाक सूरज से अंधेरा का इजाला होगा, आप आए तो मेरे घर में उजाला होगा, आप आए तो मेरे घर में उजाला होगा, हश्र में उनका हर एक चाहने वाला होगा, हश्र में उनका हर एक चाहने वाला होगा, मेरे सरकार का आलम ही निराला होगा, मेरे सरकार का आलम ही निराला होगा, इश्क़ सरकार की एक शम्मा जला लो दिल में, इश्क़ सरकार की एक शम्मा जला लो दिल में, बाद मरने के लहद में भी उजाला होगा, बाद मरने के लहद में भी उजाला होगा, हश्र में उनको भी सीने से लगाएंगे हुजूर, जिस गुनाहगार को हर एक ने टाला होगा, आप आए तो मेरे घर में उजाला होगा, हश्र में होगा वो सरकार के झंडे के तले, मेरे सरकार का जो चाहने वाला होगा, सीलाए नाते नबी पाऊंगा जिस दिन खालिद, वो
देखना तुम देखने वाला होगा वो करम देखना तुम देखने वाला होगा आप आए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन, आज का मौजू हमारा चल रहा है सब्र और शुक्र की अहमियत। सब्र पर भी अल्लाह की तरफ से नेमतों का ऐलान है, वादा है, मुजदा है, और शुक्र करने पर भी अल्लाह की तरफ से वादा है, ऐलान है, मुजदा है। साबिरीन और शाकिरीन का क्या कहना, अल्लाह हमें साबिरीन और शाकिरीन में शामिल फरमाए। बात करते हैं इसी मौजू से मुताल्लिक़, लेकिन कुछ कॉलर्स ने पहले कॉल किया था, कुछ जानना चाहा है। इंशाअल्लाह इनके सवालात के जवाब देने के बाद फिर बात करते हैं सब्र और शुक्र वाली। हज़रत से दरख्वास्त है सवालात के जवाब अता फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनवर जावेद साहब ने सवाल किया था कि छुपा कर सदक़ा करना, इस हवाले से कि कभी आदमी का ये इरादा होता है कि अल्लाह ताला की राह में छुपा कर सदक़ा करे, राज़दारी में सदक़ा करे, लेकिन कभी लोगों की उस पर नज़र पड़ जाती है, तो छुपा कर सदक़ा करने में ये शुमार किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने तारीफ़ फरमाई है उन बंदों की जो अपनी दौलत को अल्लाह ताला की राह में छुपा कर भी ख़र्च करते हैं, बता कर भी ख़र्च करते हैं। मकसद ख़र्च करने का मकसद, देने का मकसद अल्लाह ताला की रज़ा होनी चाहिए। और यकीनन सी बात है, फिर छुपा कर देने में चूँकि रियाकारी का कोई पहलू नहीं होता है, इसलिए छुपा कर सदक़ा खैरात करने को, छुपा कर देने को अफजल करार दिया गया। यहाँ तक कि ये फरमाया गया, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा सीधा हाथ दे तो बाएं हाथ को ख़बर ना हो, इस तरह देना चाहिए। अज़ीज़ान मोहतरम, अगर किसी की नज़र पड़ जाए तो कोई बात नहीं है। इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नीयतों पर है। आपकी नीयत छुपा कर देना थी, अल्लाह तबारक व तआला आपको छुपा कर देने का ही अजर अता फ़रमाएगा, अगर इस नीयत में इखलास हो। मज़ीद आपने पूछा कि दुनिया से रुखसत होने वाले को क्या मालूम होता है कि वो दुनिया से जाता है? बिल्कुल मालूम होता है। जैसे ही उसका आखिरी वक्त आ जाता है, उसका ठिकाना उसको बता दिया जाता है कि वो जन्नती है या दोज़खी है, क्या मामलात है उसके सामने ज़ाहिर कर दिए जाते हैं। आलम बरज़ख का उसका सफ़र शुरू हो जाता है। यकीनन उसको मालूम हो जाता है कि उसने ये दुनिया छोड़ दी है। मज़ीद यासीन अंसारी साहब ने ग़ालिबन सवाल किया, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाना और नानी का नाम क्या है और कितने भाई बहन थे? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाना जान का नाम असद बिन हाशिम है और नानी का नाम फ़ातिमा बिनते अम्र है। आपकी वालिद माजिदा का नाम फ़ातिमा बिनते असद है। वालिद मोहतरम का नाम हज़रत अबू तालिब है और हज़रत अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हज़रत अली के अलावा हज़रत जाफ़र, हज़रत आक़ील, हज़रत तालिब, ये 3 मज़ीद साहिबज़ादे हैं और 2 साहिबज़ादियाँ हैं, उम्मे हानी और हज़रत जुमाना। ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के भाई और बहन हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, हमारा मौजू चल रहा है सब्र और शुक्र के हवाले से, और आप समाअत फरमा रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला सब्र करने वालों को भी सवाब अता फ़रमाता है, शुक्र करने वालों को भी अल्लाह ताला सवाब अता फ़रमाता है। कुरान करीम में बेशुमार आयतों में अल्लाह ताला ने सब्र करने पर तारीफ़ फरमाई है। वलनजज़ियन्नल्लज़ीना सबरू अजरहुम बिअहसनि मा कानू यामलून, सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फ़निअम उक़बद्दार। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि तुम पर सलामती हो, तुमने जो सब्र किया उस सब्र की वजह से तुमको सलामती अता की जाएगी। ज़रूर हम उनको बदला देंगे उनके सब्र का। उन्होंने जो सब्र किया उनके सब्र की वजह से उनको बदला दिया जाएगा, उनके नेक आमाल का उनको बदला दिया जाएगा। अल्लाह ताला ने अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र फरमाया और फरमाया कुल्लु मिनस साबिरीन, सारे के सारे सब्र करने वालों में से थे। अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह ताला ने इस कदर सब्र की फ़ज़ाइल को कुरान करीम में बयान फरमाया है कि बयान करना से ज़ुबान आजिज़ और कासिर है। अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के वाक़ियात का जब अल्लाह ताला ने बयान किया और हज़रत अय्यूब का ज़िक्र अल्लाह ताला ने फरमाया, मुख्तलिफ़ अम्बिया का फरमाया, तो उनके सब्र का भी अल्लाह ताला ने ज़िक्र फरमाया कि कितने बेहतरीन अल्लाह तबारक व तआला के मसाइब पर सब्र करने वाले थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखिए,
آپ کی سیرت مبارکہ کو آقا دو جہاں سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنی مصیبتیں مجھ پر نازل کی گئی ہیں کسی کو اتنی مصیبتیں نہیں دی گئی، کیونکہ آپ اولو العزم رسول میں سے ہیں اور پھر تمام رسولوں کے تاجدار ہیں، سید و سردار ہیں، جو اللہ رب العزت کے پاس جس قدر زیادہ مقبول ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس جس کا جتنا مقام ہوتا ہے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مقام کے اعتبار سے اس کو آزماتا بھی ہے اور اس کے مقام کے اعتبار سے آزمائشوں کا سلسلہ ہوتا ہے۔ جب وہ اس پر صبر کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اجر عظیم عطا فرماتا ہے۔ عزیزان محترم، بات صبر کی ہو اور امام علی مقام امام حسین شہید کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر نہ ہو، یہ عنوان اور موضوع مکمل ہی نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ نے صبر کی ایسی مثال کربلا کی سرزمین پر پیش فرمائی ہے کہ تمام اہل بیت کے بچے نوجوان آپ کے شہید ہو رہے ہیں آپ کے نگاہوں کے سامنے، ایک کے بعد ایک کے جسد مبارک کو آپ اپنے کندھے پر اٹھا رہے ہیں، پھر بھی صبر ایسا ہے کہ صبر آپ کے ہاتھ سے چھوٹتا نہیں ہے۔ عزیزان محترم، اس آسمان کے نیچے زمین کے اوپر کائنات نے ایسا صابر بندہ بھی کہیں دیکھا ہوگا کہ جس کے صبر کے آگے پہاڑوں کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے، جس کے صبر کے آگے کائنات کی کوئی طاقت سے طاقتور چیز بھی نہیں ٹک سکتی ہے۔ ایسا صبر آپ نے فرمایا جو رہتی دنیا تک کے لیے ساری امت کے لیے اپنی مثال آپ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں مومنین کو اس بات کا حکم فرمایا کہ تم صبر سے مدد طلب کرو، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، وہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کے اہل بیت کی زندگیوں کو اللہ تعالیٰ نے مثال بنا دیا، کس طرح صبر کریں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پریکٹیکل اہل بیت کی زندگی کو بنایا کہ اہل بیت کی زندگی کو دیکھا جائے کہ ان کے سامنے ایک کے بعد ایک ان کے شہزادوں کو شہید کیا جا رہا ہے، بھتیجوں کو شہید کیا جا رہا ہے، بھانجوں کو شہید کیا جا رہا ہے، خاندان کے ایک کے بعد ایک شہزادے کو نگاہوں کے سامنے شہید کیا جا رہا ہے، لیکن زبان پر حرف شکایت نہیں آتی ہے، بلکہ زبان سے یہی کلمات نکلتے ہیں کہ اے مولا میں تیری اس مصیبت پر راضی ہوں، تو بھی بتا کہ تو مجھ سے راضی ہے یا نہیں ہے۔ عزیزان محترم، امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبر کی ایسی مثال پیش کی ہے کہ قیامت تک کے لیے ہر مسلمان کے لیے اس میں بہت بڑا درس ہے کہ جب زندگی میں مصیبتیں آتے ہیں اور مصائب کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو انسان صبر و استقامت کا پہاڑ بنا رہے اور صبر و استقامت کو اپنے ہاتھ سے جانے نہ دے۔ ناشکری کے کلمات کرنا، جزا فضا کرنا، اللہ کی تقدیر پر انگلی اٹھانا یا اللہ کی تقدیر کو برا بھلا کہنا، یہ مومن کی شان نہیں ہے۔ اللہ کی مرضی ہے، اللہ تعالیٰ کے مقدرات ہیں، اللہ تعالیٰ نے ایک طے فرما دیا ہے، انا کل شیء خلقناہ بقدر، بے شک ہم نے ہر چیز کو تقدیر کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نظام ہے، اللہ کی یہ تقدیر ہے، بندہ مانے گا تو بھی ہوگا، نہیں مانے گا تو بھی ہوگا، راضی رہے گا تب بھی وہ چیز ہوگی، راضی نہیں رہے گا تب بھی وہ چیز ہوگی۔ تو بہتر یہ ہے کہ اللہ کی تقدیر پر راضی رہے تاکہ راضی رہنے کا، صبر کرنے کا اس کو ثواب ملے۔ اگر ہم اللہ کی تقدیر پر راضی نہیں رہیں گے، اللہ کی تقسیم پر راضی نہیں رہیں گے، اللہ کی عطا پر راضی نہیں رہیں گے تو ہوگا وہی جو اللہ چاہے گا، اور ہم اگر راضی نہیں رہیں گے تو ہم کو ثواب نہیں ملے گا، اور اللہ کی تقدیر پر راضی رہیں گے ہوگا وہی جو اللہ چاہتا ہے، ہم کو راضی رہنے کا ثواب ملے گا۔ تو ہر بندے کو اس بات کی طرف توجہ کرنا چاہیے کہ ہمارے جزا فضا کرنے سے، ہمارے ناشکری کے کلمات بولنے سے اور ہمارے صبر کے بندھن کو توڑ دینے سے، صبر اور ہاتھ سے چھوڑ دینے سے کیا اللہ کے فیصلے میں کوئی تبدیلی آئے گی؟ کیا اللہ تعالیٰ کی تقدیر میں تبدیلی آئے گی؟ کیا اللہ کی تقسیم میں تبدیلی آئے گی؟ نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات لیتخذ بعضهم بعضا سخریا ورحمت ربک خیر مما یجمعون۔ اللہ تعالیٰ نے اعلان فرما دیا کائنات میں یہ ہماری تقسیم ہے، ہم نے کسی کو اعلیٰ بنایا ہے، کسی کو ادنا بنایا ہے، ہم نے کسی کو دولت عطا فرمائی ہے، کسی کو دولت نہیں عطا فرمائی ہے۔ یہ جو درجات اللہ تعالیٰ نے دیے، یہ مقامات اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں، یہ جو نوازشات اللہ تعالیٰ کے ہیں، نعمتیں ہیں، کہیں پر اللہ تعالیٰ نے کسی کو محروم رکھا، کسی کو نعمتیں دی، یہ سب اللہ تعالیٰ کی تقسیم ہے، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے، یہ اس کی حکمت اور اس کی مصلحت، اس کی پوشیدہ تدبیر ہے جو اس نے بندوں کے ساتھ یہ معاملہ فرمایا ہے۔ تو عزیزان محترم،
नेमतों पर शुक्र करना ये मोमिनीन का शेवा है। उस पर अल्लाह ताला अज़ीम अजर उनको अता फ़रमाता है, जिसका ज़िक्र कुरान करीम में जा बजा अल्लाह ताला ने फ़रमाया है। और मुसीबतों पर सब्र करना यकीनन ये मोमिनीन की आदत रही है, अंबिया किराम का ये तरीक़ा और वतीरा रहा है। अल्लाह ताला हम सब को इस बात की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि सब्र और शुक्र करते रहें और अल्लाह और उसके रसूल के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारें। आमीन आमीन सुमा आमीन। नाज़रीन कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी मोहतरम। जी मौलवी साहब, मेरा सवाल ज़कात के बारे में था, पूछ सकते ना? जी फरमाइए, क्या सवाल है आपका? जी मौलवी साहब, मेरे पास थोड़ा 5 तोले सोना है जी, लेकिन और थोड़ा जो सोना है वो रहन है 3-4 साल से। जो ये 5 तोले बेचने पर भी वो खर्च की रकम अदा नहीं हो पाएगी। जी अच्छा, ये बेचने पर भी वो खर्च की ज़कात देना चाहिए या नहीं? जी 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 ठीक है, इंशाल्लाह बताते हैं। बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब जानते हैं। और कोई कॉलर लाइन पर हो तो शामिल करेंगे। जी इंशाल्लाह इस सवाल का जवाब ले लेते हैं मुफ्ती साहब से इंशाल्लाह, या फिर आने के बाद में रखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 5 तोले सोना है और रहन में है तो ऐसी सूरत में उस पर ज़कात वाजिब नहीं होगी। सोना अगर गिरवी रख दिया जाए तो ज़कात वाजिब नहीं होती है। ज़कात के वाजिब होने के लिए 2 चीज़ें हैं, एक आप उसके मालिक हों और वो चीज़ आपके कब्ज़े में भी मौजूद हो। रहन की सूरत में चूँकि सोना आपके कब्ज़े में मौजूद नहीं है इसलिए ज़कात वाजिब नहीं होगी। और ये भी जहन में रखिए कि 5 तोले सोने पर ज़कात वाजिब नहीं होती है। अगर इस सोने के साथ कुछ चांदी हो तो ऐसी सूरत में ज़कात वाजिब होगी। या सोने का निसाब 6 तोले पौन ग्राम 60 ग्राम 755 मिलीग्राम सोना अगर हो तो ऐसी सूरत में उस पर ज़कात वाजिब होगी। या कुछ सोना हो कुछ चांदी हो, दोनों को मिलाने के बाद 42.5 तोले चांदी की कीमत बनती है और उस पर साल गुजरता है तो फिर ऐसी सूरत में ज़कात वाजिब होगी। नाज़रीन इंशाल्लाह इस सवाल पर मज़ीद गुफ्तगू की जाएगी, लेकिन एक छोटा सा वक्फ़ा आपके हमारे दरमियान हायल है। इंशाल्लाह वक्फ़े के बाद दोबारा आपसे मुलाकात होगी। नाज़रीन वक्फ़े के बाद फिर से आपका दिली खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन सहरी टाइम और आज का मौजू चल रहा है सब्र और शुक्र की अहमियत। इस मौजू का बराह रास्त हर ज़िंदा शख्स से ताल्लुक़ है। हम कितने सब्र करने वाले हैं और कितने शुक्र करने वाले हैं, इसका जायज़ा हर एक नफस को लेना ज़रूरी है और कोशिश यही करना है कि साबरीन में से हो जाए, शाकिरीन में से हो जाए। और आगे बढ़ते हैं इंशाल्लाह। आज का जो सवाल है आपकी खिदमत में दोबारा पेश किया जा रहा है, बराए करम इसे नोट फरमा लें। प्रोग्राम सहरी टाइम में आज का सवाल है, रमज़ान में कौन सी रात की इबादत 1000 साल की इबादत से अफजल है? अपने जवाब भेजने के लिए टाइप कीजिए ST स्पेस आपका जवाब, आपका नाम और पता लिखकर भेज दीजिए 7999119999 पर। सही जवाब भेजने वालों के कुरानदाजी में मुंतखब होने वाले खुशनसीब को हीरा भाई ज्वेलर्स हैदराबाद की जानिब से एक गोल्ड कॉइन इनाम में दिया जाएगा। नाज़रीन उम्मीद है आपने सवाल नोट फरमा लिया होगा और इसका जवाब फ़ौरन आप रवाना फरमा दें। और एक कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, शामिल करते हैं, देखते हैं कौन लाइन पर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी बहन अस्सलाम साहब वालेकुम व रहमतुल्लाहि व तआला। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। रहमतुल्लाह। अल्लाह का एहसान है बहन साहबा, अल्लाह का एहसान है। फरजाना खातून साहिबा लुधियाना से। जी फरमाएं, क्या सवाल कीजिएगा आज? मैं आज छोटी सवाल करूंगी 2 बस। आप प्लीज मुझे ना फोन पे ही जवाब दे दीजिए क्योंकि मैं वहाँ नहीं हूँ, लुधियाना नहीं हूँ। आज मैं अपने गांव आ गई। अच्छा। मैं अभी उतरी हूँ ट्रेन से तो मैं सोची थोड़ा सा आप लोग का बात सुन लूँ, मुफ्ती साहब का 2 बात सुन लूँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मुझे बहुत अफसोस आता कि रमजान का महीना मुझे आना पड़ा, आप लोग से मुलाकात अब होंगी नहीं। मुफ्ती साहब से मेरी यही सवाल है। मुफ्ती साहब जैसे कहते हैं बाप का दुआ, मजलूम का दुआ, मुसाफिर का दुआ कबूल होती है,
तो इस बीच में माँ का दुआ कबूल नहीं होंगे साथ में? या अल्लाह। तो ये सवाल का जवाब दें। हाँ हाँ। दूसरा सवाल ये कि अगर सरकारी किसी काम के लिए जाएंगे तो उसमें क्या पढ़ के जाना, घर से क्या पढ़ के निकलना, वहाँ पे क्या पढ़ना है? काम बन जाए आपका, इसके लिए क्या करिएगा इंशाल्लाह? सरकारी काम के लिए निकले, कोई काम के लिए। जी जी जी, अल्लाह आसान करे इंशाल्लाह। मुफ्ती साहब से फौरी आपको जवाब दिलवा देते हैं। मुफ्ती साहब इसका जवाब अता फरमा दें। एक कॉलर लाइन पर है, शामिल कर लें हम। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मोहतरम कौन, कहाँ से? मैं मोहम्मद समीउद्दीन आप साहब हैदराबाद से। जनाब अली फरमाएं, क्या सवाल है आपका? एक सवाल, छोटा सा सवाल है। फरमाइए। ताकि अपन ईशा की नमाज पढ़ ले, देखिए जी, एक रकात छूट गई अपनी जी, एक रकात छूट गई, एक रकात बाद में आया, अपन एक रकात छूट गई जी। तो अक्सर जब इमाम साहब सलाम फेरते, एक सलाम फेरते बाद उठ जाते साहब, तो दोनों सलाम फेरते क्या करना नहीं, एक सलाम फेरे बाद में उठ के आगे वो रकात मुकम्मल कर लेते? बताते हैं क्या अहसन तरीका होगा, इंशाल्लाह बताते हैं। और एक सवाल है जी, फरमाएं। हमारे भाई, मिसाल के तौर पर मेरे भाई है, खले रहे जी जी, एक दो जने कोई भी बात बोले तो झूठ पर झूठ बोलते रहते हैं, तो क्या करना है, इनसे बात कम कर देना या क्या करना? मालूम होता है झूठ पर झूठ ही बोलते रहते। ठीक है, बताते हैं इंशाल्लाह क्या कीजिएगा। मुफ्ती साहब क्या मशवरा देते हैं, इंशाल्लाह बात करते हैं। बेहद शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। मुफ्ती साहब से दरख्वास्त है कि बहन फरजाना साहिबा का सवाल अता फरमा दे, जवाब अता फरमा दे, वो लाइन पर होंगे। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। घर से निकलते वक्त दुआ जो पढ़ना है, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, ये दुआ पढ़िए। और इसी तरह अगर कोई काम हो ना हो, इसकी तरफ अगर आपकी तवज्जो हो कि काम हो जाए, तो हदीस शरीफ में आता है कि जो फजर के बाद सूरह यासीन की तिलावत करता है और अपनी हाजत के लिए अपने घर से निकलता है, सूरह यासीन की तिलावत करके अल्लाह तबारक व तआला उसकी उस ज़रूरत को मुकम्मल फरमाता है। मज़ीद आपने फरमाया कि वालिद की दुआ के बारे में ज़िक्र है कि वालिद की दुआ रद्द नहीं होती है, तो इसमें वालिदा का ज़िक्र नहीं है। वालिद के ज़िमन में वालिदा भी शामिल हैं। वालिद और वालिदा दोनों की दुआ रद्द नहीं होती है, अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाता है। जी हज़रत, दीगर सवालात भी इंशाल्लाह इनके जवाब भी हम जानेंगे, लेकिन इससे पहले मैं दरख्वास्त करता हूँ जनाब शेख अहमद कादरी साहब से कि नात पाक पेश फरमाएँ। ज़र्रे झड़ कर तेरी पैज़ारों के, ज़र्रे झड़ कर तेरी पैज़ारों के ताजे सर बनते हैं सैयारों के। ज़र्रे झड़ कर तेरी पैज़ारों के, जानो दिल तेरे कदम परवारे, जानो दिल तेरे कदम परवारे। क्या नसीब है तेरे यारों के, क्या नसीब है तेरे यारों के। ज़र्रे झड़ कर तेरी पैज़ारों के, बहरे तस्लीम अली मैदान में, बहरे तस्लीम अली मैदान में, सर झुके रहते हैं तलवारों के, सर झुके रहते हैं तलवारों के। सिद्क़ो अदलो करम वो हिम्मत में, सिद्क़ो अदलो करम वो हिम्मत में। 400 शोहर है इन चारों के, 400 शोहर है इन चारों के। ज़र्रे झड़ कर तेरी पैज़ारों के, कैसे आकाओं का बंदा हूँ रज़ा, कैसे आकाओं का बंदा हूँ रज़ा। बोले बाले मेरी सरकारों के, बोले बाले मेरी सरकारों के। ज़र्रे झड़ कर तेरी पैज़ारों के, ताज सर बनते हैं
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन, आप समाअत फरमा रहे थे नाते पाक। यकीनन आप दरूद शरीफ पढ़ रहे होंगे, और दरूद शरीफ न पढ़ा जाए और नाम रसूल आ जाए तो ऐसी सूरत में बहुत ही मुश्किल है इंसान पर वईदें हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए और उस पर दरूद न पढ़ा जाए। तो मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ सहरी के इन सातों में दरूद पाक पढ़ते हुए प्रोग्राम देखें, और इस प्रोग्राम में कहीं रसूलुल्लाह का रेफरेंस आए बग़ैर ये प्रोग्राम मुकम्मल ही ना होगा। मुफ्ती साहब भी कोई बात कहेंगे तो हवाला आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी का ही लेंगे और बात करेंगे। आगे बढ़ते हैं, दरख्वास्त करते हैं मुफ्ती मोहतरम से कि जो सवालात रह गए हैं इनके जवाब अता फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहन साहिबा ने सवाल किया था कि उनके पास कुछ सोना है जो रहन में है और 5 तोले सोना मौजूद है और कर्ज़ भी है। अगर कर्ज़ को अदा किया जाएगा तो ये जो सोना है मौजूद नहीं रहेगा बल्कि इससे ज़्यादा कर्ज़ है। तो देखिए, आपके पास जो भी सोना है उसकी कीमत आप हिसाब करेंगे और उसके बाद कर्ज़ को उसमें से माइनस करेंगे। कर्ज़ माइनस होने के बाद निसाब की कीमत बाकी रहती हो तभी आपके ऊपर ज़कात वाजिब होगी। कर्ज़ माइनस करने के बाद निसाब की कीमत बाकी नहीं रहती है तो ऐसी सूरत में ज़कात आप पर वाजिब नहीं होगी। मज़ीद भाई ने पूछा कि दोनों इमाम एक रकात जिसकी छूट जाए, जब वो अपनी नमाज मुकम्मल करने के लिए ठहरता है इमाम के सलाम फेरने के बाद, तो क्या एक सलाम फेरने के बाद ठहर जाए या दोनों सलाम फेरने का इंतज़ार करे? तो फ़ुक़हा किराम ने यही लिखा है कि दोनों सलाम फेरने के बाद इमाम के फ़ारिग होने के बाद ही मसबूक़ का, यानी जिसकी 1 रकात 2 रकात कुछ रकातें छूटी हैं, उसका काम यह है कि इमाम के दोनों जानिब सलाम फेरने के बाद इत्मीनान से वो अपनी नमाज को मुकम्मल करने के लिए खड़ा हो। जल्दबाजी न करे बल्कि सब्र करे। इमाम के दोनों जानिब सलाम फेरने तक, दोनों जानिब सलाम फेरने के बाद ही वो अपनी नमाज को मुकम्मल करने के लिए खड़ा होगा। ये मसनून है। मज़ीद आपने पूछा किसी के हवाले से कि वो झूठ बोलते हैं तो क्या उनसे ताल्लुक़ रखना है या नहीं रखना है? तो देखिए, ताल्लुक़ का मामला ये सिले रहमी है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सिले रहमी ताल्लुक़ ये ऐसा अमल है, मन वसल वसलहुल्लाहु, जो रिश्तेदारी जोड़ता है अल्लाह ताला उसको जोड़ता है, और जो इसको काटता है अल्लाह तबारक व तआला उसको भी महरूम फरमा देता है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अहब्बा अन युबसत लहू फ़ी रिज़्क़िही व युनसा लहू फ़ी अथरिही, और कमा क़ाल, हुज़ूर ने फरमाया कि जो कोई आदमी इस बात को पसंद करता है कि उसके रिज़्क़ में इजाफ़ा किया जाए, उसकी उम्र में इजाफ़ा किया जाए, तो फल यसिल रहीमहू, चाहिए कि वो अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करे, अपने रिश्तेदारियों को जोड़े रखे, सिले रहमी करे। इसका रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म अता फरमाया है। अल्लाह तबारक व तआला का भी इरशाद है, हदीस कुदसी में है कि रिश्तेदारी मुझसे है, जो उसको जोड़ेगा मैं उसको जोड़ूंगा, जो उसको काटेगा मैं उसको काटूंगा। तो दीनी किसी वजह से अगर दूरी हो तो उसकी इजाज़त है। दुनियावी मामलात की वजह से किसी से ताल्लुक़ ख़त्म करना ये शरअन जायज़ नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया है। मज़ीद झूठ बोलने के हवाले से आपने पूछा कि वो झूठ बोलते हैं, तो देखिए, झूठ बोलते हैं तो आप उनको दीन के तहत नसीहत करिए। दीन खैरख़ाही का नाम है। उनके झूठ बोलने का ज़िक्र किसी और के सामने करने के बजाय आप उन्हीं को इस बात की तालीम दीजिए, पैगाम दीजिए। अगर फितने फ़साद का अंदेशा ना हो, लड़ाई झगड़े का अंदेशा ना हो, तो वहाँ दीन की दावत दी जा सकती है। जहाँ पे फितने फ़साद का अंदेशा है वहाँ पर आपको इजाज़त है, आप रुक सकते हैं। तो आप खैरख़ाहाना अंदाज़ में उनको समझाइए कि झूठ का वबाल क्या है, झूठ का नुकसान क्या है। झूठ से रहमत के फ़रिश्ते दूर हो जाते हैं, झूठ से रिज़्क़ में तंगदस्ती होती है, झूठ से लोगों का एतमाद आपसे उठ जाता है, झूठ से इज़्ज़त में कमी वाक़ई होती है, झूठ से रहमत के फ़रिश्ते दूर हो जाते हैं। इस तरह आप उनके सामने दीन की रोशनी में खैरख़ाहाना अंदाज़ में उनके इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखते हुए बात करेंगे तो ज़रूर उम्मीद है कि अल्लाह तबारक व तआला उनको तौफ़ीक़ देगा। और ये भी याद रखें, वला तक़फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म, आपको जिस चीज़ का यकीन ना हो, इल्म ना हो, उसके पीछे ना जाएँ। इन्ना सम्अ वल बसरा वल फ़ुआदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला, हर चीज़ के बारे में सवाल किया जाएगा।
اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا یا ایھا آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، اے ایمان والو زیادہ بدگمانی کرنے سے بچو۔ یعنی عام طور پہ بعض لوگوں کو ایسا بھی دیکھا جاتا ہے کہ بہت زیادہ اوور تھنکر مزاج کے ہوتے ہیں، بہت زیادہ سوچ لیتے ہیں، اور زیادہ سوچنے کے نتیجے میں سامنے والے کو ہر مرتبہ اس کو غلط سمجھتے ہیں، اس کے بارے میں یہ سوچتے ہیں کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے، تو اس میں پھر گناہ گار ہوگا بندہ جو سوچنے والا ہے، بدگمانی کرنے کا بھی اس کو گناہ ہوگا۔ یقینی بنیاد پر آپ کو معلوم ہو کہ سامنے والا جھوٹ بول رہا ہے تو آپ مومنانہ انداز میں خیر خواہی کریے اور یہ دعا کریے کہ اے اللہ میرے جو عیوب ہیں مجھ کو میرے عیوب کی اصلاح کرنے کی بھی مجھے توفیق عطا فرما، جو میرے مومن بھائی ہیں ان کے عیوب کی بھی اصلاح مولا فرما اور ان کے ساتھ خیر خواہانہ تعلق رکھنے کی مجھے توفیق عطا فرما۔ ہر مسلمان کا یہ فریضہ ہے، جیسے عام طور پہ کہا جاتا ہے نو ون از پرفیکٹ، کوئی آدمی پرفیکٹ نہیں ہے۔ الکمال المطلق للہ وحدہ، مطلق کمال اللہ کی ذات کے لیے ہے، اللہ کی عطا سے اس کے رسولوں کے لیے۔ انسان ہیں، بشری تقاضے ہیں، لوگوں میں عیوب پائے جاتے ہیں۔ اگر آپ بے عیب انسان ڈھونڈنا چاہیں گے تو پھر عزیزان محترم معاشرے میں جہاں آپ رہ رہے ہیں پھر آپ کو بات سمجھ میں نہیں آئے گی، ہر ایک کے اندر کچھ نہ کچھ آپ کو خامی نظر آئے گی، نقص نظر آئے گا، عیب نظر آئے گا۔ انسان کو یہ حکم دیا گیا کہ وہ لوگوں کو خامیوں کے ساتھ قبول کرے، خامیوں کے ساتھ ان کے ساتھ رہے اور ان کی اصلاح، خود کی اصلاح کرنے اور دوسروں کی۔ ہمیشہ اس بات کو یاد رکھیے، پہلے اپنی اصلاح کی ہم کو فکر کرنا ہے، پھر دوسروں کی۔ ایک کاپی اور پن لے کر ہر مسلمان سے میری یہ درخواست ہے، خود میری اپنی ذات سے، سب سے ایک کاپی اور پن لے کر بیٹھیے، میرے اندر کیا کیا عیوب ہے اس کی لسٹ بنائیے اور پھر دوسروں کے حوالے سے بھی غور کریے کہ کس کو میں کیا نصیحت کر سکتا ہوں اور کیا خیر خواہی کا جذبہ میرے اندر آ سکتا ہے اس کے حوالے سے، اور اس کی دل شکنی کرے بغیر، عزت نفس کو ٹھیس پہنچائے بغیر اس کو نصیحت بھی کریے اور اپنے گناہوں کی فکر بھی کریے، اپنے عیوب کی فکر بھی کریے، ان کی اصلاح کی فکر بھی کریے۔ یہ مومنانہ طرز عمل ہے، اور یہ مومنانہ طرز عمل نہیں ہے کہ آدمی اپنے آپ کو بہت متقی پرہیزگار اور ہر اعتبار سے اپنے آپ کو اچھا سمجھے اور سامنے جو نظر آیا اس کے اوپر تنقید کرے، اس کو بلیم کرے، اس میں یہ خرابی ہے، اس میں یہ خرابی ہے، اس میں یہ عیب ہے، فلاں میں یہ ہے، فلاں میں یہ ہے، فلاں میں یہ ہے۔ عزیزان محترم دیکھیے، اللہ تعالیٰ کو پسند ہے نہ اللہ کے رسول کو پسند ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو کوئی کسی مومن کا عیب اگر ظاہر کرے گا، بیان کرے گا اور اس کو شرمندہ کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت تک اس کو موت نہیں دے گا جب تک کہ اس عیب کا تذکرہ اس کے بارے میں نہ کیا جائے۔ لوگ جب تک کہ اس کے بارے میں ویسے الفاظ نہیں بولیں گے وہ نہیں مرے گا۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں بعض لوگوں کو بڑی خواہش ہوتی ہے، لوگوں کے عیوب کو ٹٹولتے ہیں، تجسس میں رہتے ہیں، ٹوہ میں رہتے ہیں، لوگوں کی زندگیوں کے پیچھے رہتے ہیں، اس کے اندر کیا خامی ہے اس کی فکر میں رہتے ہیں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی مومنین کے عورات، ان کے جو عیوب ہے اس کے ٹٹول میں رہتا ہے، تجسس میں رہتا ہے، جاسوسی میں رہتا ہے، پھر اس کو پھیلاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے عیوب کو ظاہر فرماتا ہے۔ اگر وہ کسی پہاڑ کے غار میں، گفا میں بھی جا کر بیٹھ جائے تو دنیا میں اللہ تعالیٰ اس کے عیوب کو ظاہر فرما دیتا ہے۔ ہم ایمان والے ہیں، ہمارا کام یہ ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے مطابق کسی کے دل کو ٹھیس پہنچائے بغیر، کسی کو تکلیف دیے بغیر اس کی بھی اصلاح کی فکر کرے، اپنی بھی اصلاح کی فکر کرے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کالر لائن پر موجود ہیں، شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی محترم، کون کہاں سے؟ نام نازیہ سلطانہ ہے، میں بیگم بازار سے بول رہی ہوں، حیدرآباد میں بیگم بازار سے بول رہی ہوں۔ جی فرمائیں، سوال بتائیں۔ میرا سوال یہ ہے کہ میرے بچے ہیں دو، 7th کلاس میں ہے، 14 سال کے، 13 سال۔ جی ان لوگ اعتکاف میں بیٹھنا چاہ رہے، بہت ضد کر رہے بیٹھنے کے لیے۔ جی ایک 2 دن کا، 1 دن کا میں بٹھانا چاہ رہی ہوں، ان لوگ بیٹھنا چاہ رہے۔ تو میرے کو کیا ہو رہا، ڈر ہو رہا کہیں لا ایک دم نکل گئے تو غلطی سے مسجد میں سے، پھر بھول کے آ گیا، میں بول کے پھر چلے گئے مسجد میں، ایسا وہ ہے، بہت پابندیاں رہتے شہر۔ جی انشاءاللہ بتاتے ہیں۔ اور دوسرا سوال یہ ہے، اگر میں ٹفن بھیجی ہوں کوئی تو ان کے چھوٹے بھائی کے ہاتھ، چھوٹے بھائی بھی ہیں اور ایک، ان کے ہاتھ سے یا ان کے بابا کے ہاتھ سے بھیجے تو فیس دیکھ سکتے کیا سر ٹفن دینے گئے ہو یا پھر نہیں بتانا کہ ٹھیک ہے بابا کا انشاءاللہ۔ بہن آپ کا سوچنا واجبی ہے،
بچے ہیں، فکر کرنا ماں کی فطرت ہے. انشاءاللہ مفتی صاحب آپ کے سوال کا جواب دیں گے. دیگر کالر لائن پر موجود ہیں، شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. محترم کون کہاں سے؟ جی میرا نام فراز ہے، میں ٹولی چوکی سے بات کر رہا ہوں. جی میرا سوال مفتی صاحب سے یہ تھا کہ میں آئی ٹی کمپنی میں جاب کرتا ہوں. یہاں پہ بہت سارے لوگ، خاص طور سے جو اہل حدیث کے لوگ ہیں، وہ وضو کرتے ٹائم پیر کا صرف مسح کرتے ہیں ساکس کے اوپر سے. تو یہ وضو درست ہے یا نہیں معلوم کرنا تھا میرے کو. اور اگر ایسے لوگ اگر امامت کر رہے تو کیا ان کی نماز اور مصلیوں کی نماز قبول ہوتی یا نہیں ہوتی؟ وہ نماز درست ہے یا نہیں یہ معلوم کرنا تھا. انشاءاللہ بتاتے ہیں. بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب جانتے ہیں. دیگر کالر بھی لائن پر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت خیریت ہیں؟ اللہ کا ہمارا سوال کا جواب چوک گیا تھا. محترم اپنا نام اور مقام بتا دیجیے گا. میں ندیم بات کر رہا ہوں بنگلور سے. ندیم صاحب بنگلور. کل میرا سوال یہ تھا کہ میں نے ایک غیر مسلم کو ایک کنزول الایمان، اس نے مطالبہ کیا کہ مجھے قرآن شریف چاہیے، مجھے پڑھنا ہے، تو میں نے کنزول الایمان اس کو دے دیا. اگرچہ اس نے اس کی بے ادبی کی، گھر میں کہیں نیچے رکھا یا کچھ بھی کیا، تو اس کا مجھے کوئی گناہ تو نہیں لگے گا؟ حضرت یہ جاننا تھا. اور دوسری بات، کل میں نے نعت کی فرمائش کی تھی، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے. یہ تو ہم نے پڑھ دی تھی، ہم نے پرسوں. ہاں پھر پڑھ دی جائے گی. پڑھ دیے تھے ہم. شکریہ، جزاک اللہ خیر. پھر سے انشاءاللہ دعاؤں کی درخواست ہے. بچوں کے ایگزامز چل رہے ہیں، دعاؤں کی درخواست ہے حضرت. انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. انشاءاللہ بنگلور سے. اور کالر لائن پر موجود ہیں، اور بھی کالر لائن پر موجود ہیں، شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم الیاس بخاری صاحب، کیسے ہیں آپ؟ حیدرآباد سے. آج 2-3 سوال ایک ساتھ ہیں. جی فرمائیں. جی کرنٹ موضوع پہ بھی ایک سوال ہے. جی جیسا کہ دیش کے اندر ودیش کے اندر جو حالات ہیں، جی اس مناسبت سے کافی چیزوں میں مہنگائی کی طرف ہے. ایک ہمارے ہندوستان کے مشہور ادیوگ پتی ہے، میں ان کا نام نہیں لینا چاہ رہا ہوں. ان کے ہاتھ میں پولیسٹر کا دھاگا ہے اور پلاسٹک کا دانا ہے اور پیٹرولیم پروڈکٹس بھی ہیں ان کے پاس. تو اس کے اندر ابھی جنگ چالو ہو کے 2 روز کے اندر ہی انہوں نے اپنے پروڈکٹ میں 50% بڑھا دیے. یہ تو دیش کے لیے بھی نقصان ہے، کیا ہمارے اسلام کی نقطۂ نظر سے بھی یہ جائز نہیں ہے؟ نقصان میں ہے. تو اب اور ایک سوال یہ ہے کہ ہم تو اعتکاف نہیں رکھ سک رہے کیونکہ ہم دکان پہ بیٹھ رہے ہیں، تو یہ بھی ایک ہم خدمت کر رہے ہیں، تو اس کا اعتکاف کے بدلے میں یہ ہم کو ثواب ملے گا جو ہم دکان پہ بیٹھ کر خدمت کر رہے ہیں؟ کیونکہ اور ایک سوال یہ ہے کہ تھوڑے سے عرصے کے اندر یہ ہوٹل کے اونرز بھی اپنا رنگ دکھانا چالو کر دیے، جبکہ مودی جی بول چکے ہیں کہ بھائی عام آدمی کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس طرح کے حالات ہندوستان میں ابھی ویسے نہیں ہوئے ہیں، حالات نارمل ہے. خامخواہ کے ایک ہوا بنا کے ریٹوں کا ایک وہ کرنا اور کالا بازاری کرنا، یہ اسلام بھی منع کرتا ہے. صحیح. تو اس کے اوپر مفتی صاحب کو بولیے، تفصیلی جواب دیں انشاءاللہ. بہت شکریہ الیاس بخاری صاحب حیدرآباد سے، آپ نے سوال کیا ہے. یقیناً یہ بات قابل غور ہے. انشاءاللہ مفتی صاحب اس پر بڑی سنجیدگی سے جواب دیں گے انشاءاللہ. ناظرین وقت ہو چلا ہے مختصر سے وقفے کا، آئیے چلتے ہیں وقفے کی جانب اس امید اس یقین کے ساتھ انشاءاللہ وقفے کے بعد لوٹ آئیں گے. ناظرین وقفے کے بعد پھر سے آپ کا دلی خیر مقدم ہے. آپ دیکھ رہے ہیں رمضان اسپیشل ٹرانسمیشن سحری ٹائم، اور آج کا موضوع چل رہا ہے اسلام میں صبر و شکر کی اہمیت. اس موضوع پر ہم بات کر رہے ہیں. ناظرین آپ کو بتا دیں، دنیا بھر کے مختلف شہروں میں مختلف اوقات میں سحری کا وقت ختم ہو جاتا ہے. آپ اپنے شہر کے وقت کے حساب سے اپنی سحر کا اہتمام فرما لیں، دوائیاں کھا لیں، پانی پی لیں، اور جو ضروری امور رہ گئے ہوں ان کی تکمیل دے لیں تاکہ آپ کا روزہ، آپ کی سحر خوشگوار گزرے. ناظرین ہر دن جو سوال پوچھا جاتا ہے ان اشخاص کے لیے جو کچھ لمحات پہلے ہمارے ساتھ جڑے ہیں، یہ سوال دوبارہ پیش کیا جا رہا ہے. براہ کرم آپ اسے نوٹ فرما لیں اور فوراً سے بیشتر اس کا جواب آپ روانہ فرما دیں. تو نوٹ فرمائیے. آج کا سوال ہے، پروگرام سحری ٹائم میں آج کا سوال ہے، رمضان میں کون سی رات کی عبادت
1000 साल की इबादत से अफजल है। अपने जवाब भेजने के लिए टाइप कीजिए ST स्पेस आपका जवाब, आपका नाम और पता लिखकर भेज दीजिए 7999919999 पर। सही जवाब भेजने वालों के कुरानदाजी में मुंतखब होने वाले खुशनसीब को हीरा भाई ज्वेलर्स हैदराबाद की जानिब से एक गोल्ड कॉइन इनाम में दिया जाएगा। नाज़रीन, कॉलर लाइन पर मौजूद है, शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कौन कहाँ से? जी मैं सुल्ताना बात कर रही हूँ हैदराबाद। जी सुल्ताना साहिबा, बताएं क्या सवाल है आपका? तरावी पढ़ने के बाद तहज्जुद पढ़ सकते हैं क्या? कुछ लोग कहते हैं पढ़ सकते हैं, कुछ लोग बोलते हैं कि वितर नहीं पढ़े तो तहज्जुद पढ़ सकते हैं, और औरतों के लिए तरावी के बाद तहज्जुद पढ़ सकते हैं क्या? ठीक है, इंशाल्लाह क्या सीक्वेंस होगा तीनों नमाज़ों का, तरावी, वितर और तहज्जुद का, इंशाल्लाह बताया जाएगा। बेस्ट शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया हैदराबाद से। मुफ्ती साहब से सवालों के जवाब लेंगे और भी कॉलर लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मोहतरम, कौन कहाँ से? हमारा गुंटूर जिला साहिब, मंगलगिरी। मंगलगिरी से, माशाल्लाह मंगलगिरी से रोज हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। जी साहब, जी साहब। मुझे आपका नाम याद नहीं रहा, बताए नाम। हुसैन साहब, शेख हुसैन। शेख हुसैन साहब। जी हुसैन साहब, बताइए क्या सवाल कीजिएगा। सवाल क्या जी साहब, अब आज बच्ची का इम्तिहान है बीटेक का, इंटर सेकंड ईयर का, उसके लिए आज रोजा छोड़ी थी। ये रोजा भी रख सकते क्या? बाद में नफिल होता, सुन्नत होता? बाद में रखना चाहते हैं, एग्जाम होने की वजह से रोजा नहीं रह पाए। इंशाल्लाह बताते हैं क्या होगा इंशाल्लाह। बेहद शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। हज़रत मोहतरम से मैं दरख्वास्त करता हूँ तमाम सवालात के जवाब अता फरमाएँ। बहन साहिबा ने कहा कि उनके 2 बच्चे हैं, एक 11 साल और एक 13 साल का। वो चाहती हैं कि वो दोनों को नफल एतिकाफ़ में मस्जिद के लिए जाने की इजाज़त दें। देखिए सुन्नत एतिकाफ़ तो 10 दिन का है, अब उसका तो वक्त हो चुका है। अब ये जो एतिकाफ़ होगा 1 दिन का, 2 दिन का, 3 दिन का, इसको नफल एतिकाफ़ कहा जाएगा। नाबालिग बच्चे, ऐसे बच्चे जो समझदार हों और मस्जिद में शोर शराबा न करते हों, मस्जिद में मसाइल पैदा न करते हों, एतिकाफ़ में जो बैठने वाले हैं, इबादत करने वाले को परेशान न करते हों और उनके लिए तकलीफ़ का बायस न बनते हों, ऐसे लोगों को, ऐसे बच्चों को आदत के लिए एतिकाफ़ में बिठाना, एतिकाफ़ की इनको आदत डालना, इबादतों की तरफ इनको मुतवज्जह करना पसंदीदा अमल है। अल्लाह ताला माँ बाप को इसका अजर अज़ीम अता फ़रमाएगा। नफल एतिकाफ़ में उनको भेजें, उसकी कोई वक्त उसका मुक़र्रर नहीं है। 1 दिन का भी हो सकता है, आधा दिन का भी हो सकता है, 2 दिन का भी हो सकता है, 3 दिन का भी हो सकता है। इसमें कोई शरान हरज की बात नहीं है, वो आपकी सहूलत पर डिपेंड है। टिफ़िन भेजने के हवाले से आपने कहा कि छोटे भाई के ज़रिए या वालिद के ज़रिए टिफ़िन भेजें, वो उनको देखें, तो इससे कोई एतिकाफ़ में फ़र्क नहीं पड़ता है। टिफ़िन अपने शौहर के ज़रिए या अपने तीसरे बेटे के ज़रिए आप उनको भेज सकती हैं। पर ख़याल इस बात का रखिए कि बच्चों में ज़्यादा शरारत ना हो और मस्जिद के आदाब का पासो लिहाज करने वाले हों, ऐसे हों तो फिर उनको एतिकाफ़ में बैठने दें ताकि उनको आदत हो अल्लाह की इबादत करने। और इबादत के लिए दुनियावी सारे मामलात को छोड़कर बंदा एतिकाफ़ में, तन्हाई में अल्लाह की इबादत के लिए जाता है। मज़ीद सॉक्स के हवाले से पूछा गया। देखिए मौजूदा ज़माने में सॉक्स पर जो मसाह करने का मामला है, ये इस पर मसाह करके ये समझना कि इससे वज़ू हो रहा है, ये दुरुस्त नहीं है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो साबित है मौज़ों पर मसाह करना, वो उन मौज़ों की कैफ़ियत और उनके बारे में फ़ुक़हा किराम ने शरायत को बयान किया है कि चमड़े के हों, ऊपर मुकम्मल चमड़े के, बाज़ बयान करते हैं कि मुकम्मल चमड़े के हों, या ऊपर का नीचे का हिस्सा चमड़े का हो, या सिर्फ़ नीचे का हिस्सा चमड़े का हो, और वो मज़बूत हों, 3 मील तक चल सकते हों और मोटे हों। अगर पानी उसके ऊपर डाला जाए तो अंदर जज्ब होकर पानी पैर को न लग जाए, ऐसे होना चाहिए। अब सॉक्स वगैरह मौजूदा ज़माने में देखिए आप, पानी ऊपर डालेंगे तो पैर भीग जाएगा और पैर को पानी अंदर लग जाएगा। तो वो सॉक्स, वो जो शरायत बयान किए हैं फ़ुक़हा किराम ने मौज़ों पर मसाह करने के, सॉक्स पर मसाह करने के, मौजूदा ज़माने में जो सॉक्स लोग बताते हैं वो उस शरायत पर वो चीज़ फ़िट नहीं होती है और उसके मुताबिक वो नहीं है। उसके लिए 3 शरायत बयान किए गए कि गाढ़े हों, पानी ऊपर से डाला जाए तो अंदर जज्ब ना हो, और मज़बूत हों, 3 मील तक पैदल उसमें चल सकते हों, फट ना जाएं, और इसी तरह किसी चीज़ से उसको बांधने की ज़रूरत ना पड़े और वो खुद पैर में जम जाएं। ये शरायत हैं मौज़ों पर मसाह करने के।
موجودہ زمانے میں ساکس وغیرہ پر جن اس نوعیت کے علاوہ جن ساکس پر مسح کیا جا رہا ہے وہ شرعاً درست نہیں ہے. جب مسح درست نہیں ہے، وضو درست نہیں ہے، تو پھر ایسے لوگوں کے پیچھے نماز پڑھنا بھی درست نہیں ہے. مزید ایک بھائی نے پوچھا کہ کسی کو انہوں نے کنز الایمان قرآن کریم اس کا ترجمہ انہوں نے تحفتاً دیا، اگر ان سے کوئی بے ادبی ہوگی تو کیا میں تو گناہ گار نہیں ہوں گا؟ آپ نے ایک نیک کام کیا ہے، اگر سامنے والا بے احتیاطی کرے گا تو آپ گناہ گار نہیں ہوں گے، لیکن آپ کو اندیشہ ہے اس بات کا، ظن غالب ہے اس بات کا کہ سامنے والا بے احتیاطی کرے گا، بے ادبی کرے گا، اس کے باوجود آپ نے دیا ہے تو پھر آپ گناہ گار ہوں گے. اس میں احتیاط کریں. آپ کو معلوم ہے سامنے والے کا مزاج، اس کے اخلاق، اس کا انداز کہ وہ ایسا نہیں ہے، بے ادبی وغیرہ نہیں کرے گا، اور آپ دیتے ہیں، اس کے بعد سامنے والے سے اس طرح کا کوئی معاملہ ہوتا ہے تو پھر آپ قصوروار نہیں ہوں گے. الیاس بخاری صاحب نے کہا کہ موجودہ حالات میں لوگوں کو پریشان کرنا اور ریٹس وغیرہ سامان کے بڑھا دینا، لوگوں کو پریشانی کا شکار کرنا، تشویش کا شکار کرنا، اس طرح کے جو معاملات کر کے عام طور پہ جو تاجر حضرات ہیں جو لوگوں میں ڈر پیدا کر کے، خوف پیدا کر کے سامانوں کی قیمت میں اضافہ کر دیتے ہیں، ان کے حوالے سے کیا معاملہ ہے؟ دیکھیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے بدترین کے الفاظ نکلے ہیں اس تاجر کے لیے کہ سامان سستا ہوتا ہے تو وہ غمزدہ ہو جاتا ہے، سامان مہنگا ہوتا ہے تو وہ خوش ہو جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کی حرص اور طمع اور لالچ اس سے منع فرمایا ہے. بازار میں جو ریٹس ہیں، قیمت ہے، تھوڑا کمی زیادتی سے آدمی کسی مقام پہ کچھ کم ہو، کسی مقام پہ کچھ زیادہ ہو، آدمی اپنے سامان کی قیمت لگا کر بیچ سکتا ہے. تجارت کرنے سے نہیں روکا گیا ہے. دھوکہ دینے سے، سامنے والے کی مجبوری کا فائدہ اٹھانے سے، اس بات سے روکا گیا ہے. لوگ اپنے پاس چیزوں کو روک کر رکھتے ہیں. اللہ کے حبیب نے ایسے تاجروں کے بارے میں بھی تنبیہ فرمائی ہے جو لوگ اپنے پاس سامان کو روکے رکھتے ہیں. اب جب مارکیٹ میں جب اس کی ضرورت جب بڑھ جاتی ہے، ایسے وقت میں نکالتے ہیں، سب کو اپنا محتاج بنا دیتے ہیں اور قیمتوں میں اضافہ کر دیتے ہیں. یہ ساری چیزیں اسلامی تعلیمات کے خلاف ہیں. اس سے پرہیز کرنا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. لوگوں کی مجبوریوں کا فائدہ اٹھا کر سامان کی قیمت حد درجے بڑھا دینا اور غریب پر ظلم و زیادتی کرنا، تھوڑے سے پیسے دنیا میں حاصل ہو جائیں گے لیکن لوگ سامنے جو پریشان ہوں گے، مصیبت میں مبتلا ہوں گے، قرض لے لیں گے کسی کے پاس، جو بھی ان کی صورتحال ہوگی تو پھر وہ ساری چیزوں کا وبال اس کے اوپر آئے گا اور حرص اور لالچ طمع سے جو پیسہ حاصل کیا جائے گا وہ رہے گا بھی نہیں. کسی نہ کسی طریقے سے اس سے زیادہ دولت نکل جائے گی، بیماریوں کا شکار ہوں گے. مزید یہ پوچھا گیا کہ اعتکاف کے بجائے دکان پہ بیٹھتے ہیں تو کیا اعتکاف کا ثواب ملے گا؟ بھائی اعتکاف ایک الگ عبادت ہے، اعتکاف کا الگ مستقل ثواب ہے، سنت موقدہ علی الکفایہ ہے. محلے کے کچھ لوگ بھی بیٹھ جائیں گے تو سب کے ذمے سے سنت موقدہ کا یہ جو حکم ہے ساقط ہو جائے گا. کوئی نہیں بیٹھے گا تو سب گناہ گار ہوں گے سنت موقدہ کو چھوڑنے کے. دکان پہ آپ کا بیٹھنا، تجارت کرنا، اسلامی شرائط کے مطابق تجارت کرنا، حلال حرام کی تمیز کرتے ہوئے لوگوں کو دھوکہ دیے بغیر، جھوٹ بولے بغیر، اس کا اللہ بڑا اجر عظیم عطا فرمائے گا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ التاجر الامین، امانت دار جو تجارت کرنے والا ہوتا ہے، جو سچا ہوتا ہے، اس کا حشر صدیقین، انبیاء اور شہداء کے ساتھ اس کا حشر کیا جائے گا. اس کو انبیاء اور شہداء کے ساتھ رکھا جائے گا. اللہ تعالیٰ ایسا مقام اس کو عطا فرمائے گا. مزید یہ پوچھا گیا تراویح کے حوالے سے، خاتون نے سوال کیا کہ تراویح پڑھنے کے بعد وطر پڑھنا ہے. دیکھیے پہلے عشاء کی نماز پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ تراویح پڑھیں گے، پھر اس کے بعد وطر پڑھیں گے. تراویح کے فوری بعد آپ وطر پڑھ سکتے ہیں. اگر آپ کو تہجد میں اٹھنے کا یقین ہو، ظن غالب ہو کہ تہجد میں اٹھتے ہیں، تو پھر ان حضرات کے لیے بہتر یہ ہے کہ تہجد کی نماز کے بعد وطر کی نماز پڑھیں، یہ زیادہ بہتر ہے. مرد حضرات کے لیے رمضان کے مہینے میں فقہاء نے دونوں باتوں کی اجازت دی ہے کہ وہ امام صاحب کے ساتھ جس وقت عشاء کی نماز کے بعد یعنی تراویح کے بعد وطر کی نماز باجماعت ادا کی جا رہی ہے تو جماعت کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اگر نہ چاہیں تہجد کے بعد پڑھنا چاہیں تو تہجد کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں. بعض علماء نے یہ افضل قرار دیا کہ رمضان کے مہینے میں چونکہ وطر کی نماز باجماعت امام کے ساتھ ادا ہوتی ہے تو امام کے ساتھ ہی ادا کر لینا بہتر ہے، جبکہ بعض دیگر حضرات فرماتے ہیں کہ تہجد کے بعد ادا کر لینا بہتر ہے. یہ مرد حضرات کے لیے. خواتین کے لیے گھر میں نماز پڑھنا یہ سب سے افضل عبادت ہے اور ان کی سب سے بہترین جگہ نماز پڑھنے کے لیے گھر ہی ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین عالی شان کے مطابق اگر کسی مکان میں
کسی جگہ لیڈیز کے لیے علیحدہ تراویح کا انتظام ہوتا ہے، کچھ مرد حضرات بھی وہاں پر رہتے ہیں اور پردے کا اہتمام ہوتا ہے، سارے شرائط جو شریعت کے ہوئے ہیں اس کے اعتبار سے تراویح کا اہتمام کیا جاتا ہے اور خواتین وہاں پر شریک ہوتی ہیں، تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن زیادہ بہتر افضل یہی ہے کہ اپنے گھر میں نمازیں ادا کریں، تراویح بھی اپنے گھر میں ادا کریں۔ بہت شکریہ۔ ناظرین ایک کالر لائن پر موجود ہیں، شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ یہ کوشچن تھا حیض کے تعلق سے جی کہ ہم ایج 45 ایئرس ہے تو ان کو پہلے کنٹینیو آتے تھے مطلب حیض، تو جی ابھی یہ رمضان کے مہینے میں بس 1-2 دن کا ہو یا پھر انہوں پاک ہو گئے، تو ان کو تھوڑے لوگ بول رہے ہیں کہ پورا 10 دن کے بعد ہی رہنا روزے، تو ویسے تاخراتے چلے جا رہے نا، تو انہوں رہ سکتے کیا کہ پاک تو ہو گئے انہوں، انشاءاللہ بہن بتاتے ہیں 3 دن میں ہی پاک ہو گئے انہوں، تو لوگ تھوڑے بول رہے ہیں کہ نہیں تھوڑی مدت رہتی نہیں رہنا، تو ایسے تاخراتے چلے جا رہے، رہ سکتے کیا؟ انشاءاللہ مفتی صاحب اس کا جواب دیں گے بہن، انشاءاللہ جواب دیں گے مفتی صاحب انشاءاللہ۔ ناظرین شہر حیدرآباد میں سحر کا وقت ختم ہو جاتا ہے، آپ اپنے وقت کے حساب سے سحر کا اہتمام کر لیں، دوائیاں کھا لیں، پانی پی لیں، انشاءاللہ چھوٹے سے وقفے کے بعد ہم پھر سے حاضر ہوں گے۔ ناظرین وقفے کے بعد پھر سے آپ کا دلی خیر مقدم ہے، آپ دیکھ رہے ہیں رمضان اسپیشل ٹرانسمیشن سحری ٹائم، اور آج کا موضوع چل رہا ہے صبر اور شکر کی اہمیت۔ اس موضوع پر ہم بات کر رہے ہیں۔ بریک پر جانے سے پہلے کچھ سوالات باقی تھے، انشاءاللہ ان کے جوابات لیں گے۔ ہر دن پیش کیے جانے والے سوال کو دہرایا جا رہا ہے آپ کی سہولت کے لیے، براہ کرم آپ سوال نوٹ کر لیں تاکہ جواب آپ آسانی سے بھیج سکیں۔ تو آج کا سوال ہے، پروگرام سحری ٹائم میں آج کا سوال ہے، رمضان میں کون سی رات کی عبادت 1000 سال کی عبادت سے افضل ہے؟ اپنے جواب بھیجنے کے لیے ٹائپ کیجئے ST اسپیس آپ کا جواب، آپ کا نام اور پتہ لکھ کر بھیج دیجئے 7999199999 پر۔ صحیح جواب بھیجنے والوں کے قرآن اندازی میں منتخب ہونے والے خوش نصیب کو ہیرا بھائی جویلرز حیدرآباد کی جانب سے ایک گولڈ کوائن انعام میں دیا جائے گا۔ ناظرین سوال آپ نوٹ کر لیے ہوں گے۔ ابھی ایک کالر لائن پر موجود ہیں، انہیں شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ آگے بڑھتے ہیں، جو سوالات رہ گئے ہیں ان سے مفتی صاحب سے درخواست کرتے ہیں ان سوالات کے جوابات عطا فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس بات کا ذکر فرمایا ہے کہ اگر کوئی بیمار ہو یا سفر میں ہو تو ایسی صورت میں وہ روزے کو چھوڑ سکتا ہے، بعد میں روزے کی قضا کرے گا۔ تو شدید بیماری اور سفر کی مشقت کو عذر قرار دیا گیا ہے۔ تعلیم حاصل کرنا اور امتحان لکھنے کے لیے جانا، اس کو عذر قرار نہیں دیا گیا، تو ایسی حالت میں روزہ چھوڑنا جائز نہیں ہے۔ آپ روزہ رکھیں، اگر بہت زیادہ مشقت ہو جائے، طبیعت پہ بار گزرے، طبیعت خراب ہو، تو پھر ایسی صورت میں طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے روزہ چھوڑا جا سکتا ہے، بعد میں اس کی قضا کرنا ہوگا۔ مزید بہن نے پوچھا کہ ماہواری 3 دن 3 رات مکمل ہو گئے، لیکن عادت کے مطابق نہیں ہے، عادت زیادہ دن آنے کی ہے، لیکن 3 دن مکمل ہو گئے، اب اس کے بعد کیا ان کے لیے حکم ہے؟ تو ان کے لیے حکم یہ ہے کہ ماہواری کے اکثر ایام زیادہ سے زیادہ 10 دن ہیں، کم سے کم 3 دن ہیں۔ 3 دن 3 رات آنے کے بعد اگر حیض بند ہو جاتا ہے تو ایسی صورت میں وہ غسل کر کے مکمل صفائی صاف ہو کر پاک ہو کر نمازوں کا اہتمام اور روزے کا اہتمام وہ شروع کر دے۔ البتہ شادی شدہ خاتون ہو تو پھر اس کے لیے حکم یہ ہے کہ عادت کے جو ایام ہیں اگر وہ کمپلیٹ نہیں ہوئے ہیں تو وہ نماز روزہ وغیرہ پاک ہونے کے بعد غسل کرنے کے بعد عبادتیں تو شروع کر دے گی، لیکن شوہر کے قریب جانے کے لیے اپنے جو ایام ہیں ان کے کمپلیٹ ہونے کا انتظار کرے گی۔ جی انشاءاللہ بات ہو رہی تھی آج کے جو موضوع ہیں صبر اور شکر پر، انشاءاللہ اس کا بھی لحاظ رکھا جائے گا۔ میں درخواست کروں گا کہ اس پر بھی مزید کچھ اور باقی جو باتیں رہ جاتی ہیں یہ کر دیں، اور جیسے ندیم بھائی نے بنگلور سے بھی خواہش کی تھی کہ یقیناً 2-3 مرتبہ انہوں نے خواہش ظاہر کی وہ کلام پڑھنے کے لیے، میں درخواست کرتا ہوں جناب شیخ احمد صاحب سے کہ وہ کلام پڑھا جائے۔ سرور کہوں
कहूँ तुझे सरवर, कहूँ के मालिको मौला, कहूँ तुझे सरवर, कहूँ के मालिको मौला, कहूँ तुझे बाग़े कलील का गुल ज़ेबा, कहूँ तुझे बाग़े कलील का गुल ज़ेबा, कहूँ तुझे अल्लाह रे तेरे जिसमें मुनव्वर किताबिशे, अल्लाह रे तेरे जिसमें मुनव्वर किताबिशे, ऐ जाने जा मैं जाने तजल्ला, कहूँ तुझे ऐ जाने जा मैं जाने तजल्ला, कहूँ तुझे कह लेगी सब कुछ उनके सनाखा की खामोशी, चुप हो रहा हूँ कह के मैं क्या क्या कहूँ तुझे, लेकिन रज़ा ने ख़त्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका, कहूँ तुझे सरवर, कहूँ के मालिको मौला, कहूँ तुझे। नाज़रीन, एक छोटा सा वक्फ़ा आपके हमारे दरमियान हायल है। इंशाअल्लाह वक्फ़े के बाद मुलाकात होगी। नाज़रीन, वक्फ़े के बाद प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में फिर से आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन सहरी टाइम, और आज का मौजू चल रहा है सब्र और शुक्र की अहमियत पर बात हो रही थी। मैं समझता हूँ कि बात सैर हासिल हो गई है, फिर भी कहीं कोई कसर रह जाती है तो मुफ्ती साहब इस पर रोशनी डालेंगे ज़रूर। नाज़रीन, हर दिन पूछे जाने वाले सवाल के सही जवाब आपने जो रवाना किए हैं कल, वो नाम उसमें से कुरानंदाज़ी के ज़रिए निकल आया है, तो सही जवाब भी जानते हैं और किस खुश नसीब का नाम निकल आया है ये भी जानते हैं। मुशाहिदा फरमाएं। प्रोग्राम सहरी टाइम में कल पूछे गए सवाल का सही जवाब है शब कद्र को रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक़रातों में तलाश करने का हुक्म है। सही जवाब भेजने वालों में कुरानंदाज़ी के बाद मुंतखब हुए हैं मोहम्मद अबू बकर हैदराबाद से। इनको मिलता है हीरा भाई ज्वेलर्स की जानिब से एक गोल्ड कॉइन। तो नाज़रीन, आपने सवाल का जवाब भी सुन लिया होगा और जीतने वाले का नाम भी सुन लिया। अबू बकर साहब को बेहद मुबारक हो। कल आपका नाम भी यहाँ से अनाउंस हो सकता है। शर्त यह है कि सवाल का सही जवाब आपने रवाना करना है। नाज़रीन, बहरहाल प्रोग्राम अपने इख्तिताम की तरफ रवां दवां है। प्रोग्राम का आखिरी सेगमेंट है। आपसे दुआओं की दरख्वास्त है और ताक़रात में आप हैं। आपके हर लम्हे को गनीमत जानिएगा, दुआओं में शामिल रखिएगा। मैं आप तमाम नाज़रीन का अपने दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं और इस प्रोग्राम को पेश करने वाली ऑर्गेनाइजेशंस का शुक्रिया अदा करता हूं, हीरा भाई ज्वेलर्स का, और प्रोग्राम पेश करने में ताउन करने वाली ऑर्गेनाइजेशंस अंकुरा हॉस्पिटल्स का, पिस्ता हाउस हलीम का और मोहम्मद कैप मार्ट का, और
ملبوسات کی پیشکش مخدوم بردرز کی جانب سے تھی. میں مخدوم بردرز کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں اس مینجمنٹ کا اور کیبن کرو ٹیم کا اور اپنے کیمرہ مین کا, اور شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے عالم دین مفتی محترم کا اور نعت خواں صاحب کا کہ آپ کی سب کی کاوشوں کی بدولت یہ پروگرام آپ تک پیش کیا جا سکا. انشاءاللہ کل والی سحر میں دوبارہ آپ سے ملاقات کریں گے. اگر حیات رہتی ہے تو پھر کسی عنوان کے ساتھ آپ کے ساتھ شامل رہیں گے. میں چلنے سے پہلے مفتی محترم سے درخواست کرتا ہوں کہ دعائے خیر فرمائیں سب کے لیے. الحمدللہ رب العالمین. اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد وبارک وسلم. آمین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. آمین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. آمین. اے مولا ارحم الراحمین, اے رب العالمین, اے اکرم الاکرمین, مولا ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, خطاؤں کو درگزر فرما. آمین. مولا جو ہم میں پریشان حال ہے مولا ان کی پریشانی کو دور فرما. آمین. جو مصیبت زدہ ہے مولا, تنگ دست محتاج ہے مولا, سب کی تنگ دستی محتاجی مصیبتوں کو دور فرما. آمین. عافیت عطا فرما, صحت سلامتی عطا فرما. مولا جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ, شفائے عاجلہ, صحت دائمہ, صحت مستمرہ عطا فرما. مولا پوری دنیا میں امن کو قائم فرما, خصوصاً اسلامی ممالک میں امن کو قائم فرما. عالم اسلام میں امن کو قائم فرما. مسلمانوں کی جان, مال, عزت و آبرو کی حفاظت فرما. خواتین, مائیں, بہنیں, ان کی عصمتوں کی, عزتوں کی حفاظت فرما. مولا جو مقروض ہیں, قرض کے بوجھ کے تلے دبے ہوئے ہیں, مولا قرض کی ادائیگی کے اسباب بنا دے. مولا جن گھروں میں نوجوان لڑکیاں رشتوں کے لیے پریشان ہیں, نیک نصیبے, نیک رشتے, نیک جوڑے عطا فرما. جہاں ماں باپ انتظامات کے لیے پریشان ہیں, انتظامات میں آسانی عطا فرما. مولا جو مسلمان انتقال کر گئے ہیں سب کی کامل اکمل مکمل مغفرت فرما. سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. ہم سب کی دعاؤں کو, التجاؤں کو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اپنے دربار میں قبول فرما. عزت کی زندگی, ایمان کی موت عطا فرما. مرتے وقت کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ زبان پر جاری و ساری فرما. وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا و نبینا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین. آمین والحمد للہ رب العالمین. تو ناظرین, آپ کا میزبان اجازت لیتا ہے جناب شیخ احمد صاحب سے یہ درخواست کرتے ہوئے کہ نعت پاک پیش کریں. اس سے پہلے میں ایک شعر آپ کی نظر کرتا ہوں. محمد کی نبوت دائرہ ہے نور وحدت کا, اسی کو ابتدا کہیے, اسی کو انتہا کہیے. جب ان کا ذکر ہو دنیا سراپا گوش ہو جائے, جب ان کا نام آئے مرحبا صلی اللہ کہیے. جناب شیخ احمد صاحب. مدینے سے بلاوا رہا ہے, مدینے سے بلاوا رہا ہے. میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے. میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے. یہ چکی سیدہ کی چل چکی سیدہ کی چل رہی ہے. زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے, زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے. یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی, مدینے
वाला ही बुलवा रहा है, मदीने वाला ही बुलवा रहा है। मेरा दिल भी तू अपने साथ ले जा, अकेला क्यों मदीने जा रहा है, मेरा मुझसे पहले जा रहा। प्रोग्राम सहरी टाइम को पेश किया है हीराबाई ज्वेलर्स, नागपल्ली और मासाब टैंक, हैदराबाद। अंकुरा हॉस्पिटल फॉर वीमेन एंड चिल्ड्रन, हैदराबाद। और ताउन किया है मोहम्मद कैप मार्ट, पत्थरगट्टी, टोली चौकी, हैदराबाद। पिस्ता हाउस हलीम, पेट भरे लेकिन दिल ना भरे।